نشان ہے، منتخب الشکر ہوتا ہے، جمین ہے۔ اس لیے میرے آج سوال کے ساتھ آپ کا نام سوال کرنا ہے، ایک بار مل کر بہت مل رہا ہے سوال انتہائی توجہ کرنا ہے وہ کہاں
तेरे की सीधा सीधी आई जैसी है, मेरे शब्द की सीधा सीधी आई जैसी है, और सारे मारे मारे खबर